تو جیسے اطاعت شرط ہے حضور کی اطاعت شرط ہے خدا کی اطاعت کے لیے، ایسے ہی حضور کی محبت شرط ہے اللہ کی محبت کے لیے. اگر اللہ کی محبت کا کوئی لاکھ دعویٰ کرے لیکن حضور کی محبت کا جلوہ اس کے دل میں موجود نہ ہو تو بھائی کعبے کا طواف کرنے والا، کعبے کا کنجی بردار ابو لہب ہو سکتا ہے، لیکن جو مصطفیٰ کی غلامی کا پگا اپنے گلے میں ڈالنے والا ہو اور پوچھا جائے سلونی سالفا سیتا، اے ابو بکر بانگیے جو کچھ مانگنا ہے. بلکہ عرض کرتے ہیں اے قوت نظر و عینی کا، یا اللہ میں یہی چاہتا ہوں کہ آپ کا وجہ کریم ہو اور میں آپ کو دیکھتا رہوں، آپ کا دیدار چاہتا ہوں، آپ کی چشم فسوں گھر کا میں متمنی ہوں. اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حضور کے در کے سوالیوں کو نہیں جھنکا، نہ ہی ان کو کہا ہے کہ میرے محبوب سے مجھ سے مانگو، میرے محبوب سے مت مانگو، بلکہ اپنے محبوب کو فرمایا اے میرے محبوب جو آپ کے در کا سوالی بن جائے ان کو جھنکا نہ کرو. اس سے جو آنکھ میں ڈالے وہی مستانہ بنے، ایک نظر جو تجھے دیکھے وہی دیوانہ بنے. تیرے صدقے او جہاں مدینے سانو سب سونے مر نہ جاواں.
सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से गल حضرت نے باؤ بھی کر دے میران.